بسم الله الرحمن الرحيم. خطيب أرسلان حان حقاني. اور آپ دیکھ رہے ہیں حق کی آواز اس کے علاوہ جب مدینہ میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہجرت کر کے جب مدینہ آئے جہاں پر آج مسجد نبوی اپنی شان شوکت کے ساتھ آباد ہے یہاں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی کی بنیاد رکھی اور چند عرصے کے بعد بہت جلدی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بطور مسجد بھی استعمال کیا بطور مجاہدین کے ٹرننگ سنٹر بھی استعمال کیا بطور تعلیم گاہ اور مدرسہ بھی استعمال کیا اور وہاں سے حکومت اور تمام امور بھی مسجد نبوی سے چھلتے تھے تو بہت کم عرصے میں یہ مخصوص ہوا کہ مسجد نبوی کی موجودہ جو زمین ہے اور قابل ہے جو چھوٹی ہے اس کو توسیع دینے کی ضرورت ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا اور یہ اعلان آج ہمارے لیے ایک سنت کا درجہ رکھتا ہے کہ اگر کوئی مسجد بناتے ہیں اور وہ اعلان کرتے ہیں کہ اگر کسی نے مسجد کے لیے زمین لے لی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جنت میں گھر بنا دے گا یہ حدیث بھی ہے مَم بَنَانِ اللَّهِ مَسْجِدًا بَنَ اللَّهُ فِي <الْجَنَّة> جس نے اللہ کی عبادت کے لیے مسجد بنائی اللہ تعالیٰ اس کے بندے اس آدمی کو جنت میں گھر بنا کر دے گا یہ مسجد کی مسجد کے لیے زمین دینے یا مسجد کی تعمیر میں خرچ کرنے یا اس کے آئیش میں پیسہ خرچ کرنے کی فضیلت ہے اسی طریقے سے مدارس میں جہاں ہمارے بچے اور آپ کے بچے قرآن و حدیث کی علم سے روشناس ہوتے ہیں اور دینی تعلیم حاصل کرتے ہیں وہاں اس کے لیے زمین لینا, اس کے کے زمین لینا اوپر تعمیری شکل میں پیسہ خرچ کرنا اسی حدیث کے زمرے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں تمام صحاب کو مخاطب کر کے ایک تاریخی اعلان کیا اور فرمایا کہ مسجد نبوی چونکہ چھوٹی پڑ گئی ہے اس مسجد نبوی کے لیے کوئی اگر زمین لے کر خریدے اور مسجد نبوی کے لیے وقف کرے گا تو میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کرے تو صحاب کرام تو سارے جان نثار بھی تھے اور آخرت اور مفرت کے خواہش مند بھی تھے لیکن ہر آدمی کی طاقت اور استطاعت نہیں تھی اس مجلس سے اٹھ کر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو گئے اور مسجد کے ٹھچ جو جگہ جس مالک کیا تھا اس مالک کے پاس گیا اور اس مالک کے ساتھ سودا تھوئے کیا زمین لے لی اور اگلی مجلس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس مسجد کے اس قطعے اور زمین کو پیش کیا کہ یہ میں نے قیمت اتنے دینار سے خرید دیا اور میں مسجد نبوی کے اس کو مطف مطلب کرتا ہوں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب آپ نے زمین لے کر مسجد نبوی کے لیے دے دیا تو اللہ تبارک نے آپ کو اس کے بندے میں جنت دے دی. یہ بشارت تھی یعنی ایسے مواقع پر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیش پیش ہوتے تھے پھر جب یہ صحابہ کرام مدینہ المنورہ پہنچ گئے تو یہاں پر میٹھے پانی کی بہت کمی تھی ایک تھا جس کنویں کا نام تھا روما اس کنویں کو یہودیوں کا کنٹرول تھا اس اس کے اوپر انہوں نے کنویں کو لیا ہوا تھا ابھی حضرت عثمان بھلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل کے اندر تو یہ جذبہ پہلے سے موجود تھا کہ جہاں میرے پیسوں سے مسلمانوں کو فائدہ ملے گا میں اپنے پیسوں کو بغیر حساب کے خرچ کروں گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس خواہش کا اظہار کیا کہ اس کنویں سے ہمیں کچھ حصہ ملنا چاہیے تو صحابہ کرام صرف صحابہ نہیں تھے صرف مجاہدین نہیں تھے وہ بڑے حکمت والے بڑے اچھے سیاستدان بھی تھے بڑے اچھے دانشور بھی تھے جاننے والے تھے حضرت عثمان ودی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس یہودی کے پاس پہنچ اور اس کے سامنے عرض کیا کہ یہ کنواں آپ کتنے پیسوں کے بیچیں گے جتنی قیمت آپ مانگیں گے میں آپ کو قیمت دے دوں گا یہ کنواں آپ مجھے قیمت دے دیں اس کو تو پتا چلا کہ میں دے دوں گا تو ہمارا کاروبار اور ہمارا کام ختم ہو جائے گا تو عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے اس کے ساتھ سیاست کی ہم لوگ تو سیاست کو دھوکہ سمجھتے ہیں کہ جب سیاست کا نام آتے ہم کتنے سارے دھوکے کرتے ہیں وہاں سیاست کا مانا یہ تھا کہ اس نے فرمایا کہ چلو بات اس طرح کرتے ہیں کہ آدھا کنواں کو کیسے تقسیم کیا جائے تو عثمان غدی رضی اللہ تعالیٰ نے تجویز دے دیا کہ ایک دن کنواں اور ایک دن ہم استعمال کریں گے اور اس پر بات تو ہزاروں دینار قیمت آنے کنویں کا دے دیا جب دے دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سامنے یہ پوری واقعہ بھی سنائی اور صحاب کرام کو فرمایا کہ جس دن ہمارا نمبر ہوگا آپ لوگوں نے اپنے تمام برتن اور جانوروں کو لا کر اس کو پانی بھی پھرانا ہے جانوروں کو تمام برتنوں میں پانی بھی بھرنا ہے اگلے دن ہمیں پانی کی ضرورت نہیں ہوگی اس کا دکان بیٹھ جائے گا ابھی جب ہفتہ دس پندرہ دن مہینہ یہ کام چلا تو یہودی کو پتا چلا کہ میرا ساتھ تو چال ہو گیا اور ابھی میرا کاروبار ختم ہو گیا ابھی بہتر یہ ہے کہ آدھا کھوا بھی میں ان کو دے دوں تو انہوں نے عثمان علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خود پیشکش کی خان کی ابھی ضرورت نہیں تھی لیکن پھر بھی عثمان علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اتنی ہی قیمت یہودی کو اب دے دیا اور مکمل میٹھے پانی کا یہودی سے خرید دیا اور مسجد مسلمانوں کے لیے نہیں جو بھی اس کنویں سے پانی پیے گا بغیر قیمت کے وہ استعمال کر سکتا ہے تو یہ حضرت عثمان حبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جان ساری کا چھوٹا واقعہ ہے اور پانچویں بات حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب قرآن پاک نازل ہوتا تھا تو اس وقت چند لوگ لوگ تھے بہت مختصر جو لکھنا پڑھنا سمجھتے تھے جس میں سے حضرت عثمان غلی رضی اللہ تعالیٰ بھی وہ لکھنا بھی سمجھتے تھے اور پڑھنا بھی جانتے تھے تو عثمان غلی رضی اللہ تعالیٰ اپنی شبک سے خود یہ کاوش اور کوشش کی کہ قرآن پاک جب نازل ہوتا تھا تو بیٹھ کر اپنے ہاتھوں سے اس کو لکھتا تھا اور قرآن پاک کا آخری حصہ سورہ حجرات سے چھپیس و فارے سے لے کر اس سورت سے جس کی میں نے آیات تلاوت کی اس سے لے کر وناز تک حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن پاک کو اپنے خلق سے خود لکھا تو یہ بھی اس کی کمالات میں شامل ہے یہ اتنا جلیل القدر صحابی ہے اس کے علاوہ اس کی شان آپ دیکھیں کہ وہ کتنے حیا تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنے محبوب تھے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے کہ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں آرام فرما رہے تھے لیٹے ہوئے تھے اور میرا چادر اڑا ہوا تھا اتنے میں دروازے میں کسی نوکنگ کی تو پتا چلا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اجازت مانگی ہے اندر آ ہیں تو صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی اور لیتے لیتے وہ آ گئے اور وہ بیٹھ گئے اور جو بات کرنی تھی وہ بات کر کے وہ چلے گئے دی. تھوڑی دیر کے بعد دوسری مجلس میں حضرت دوبارہ دروازہ کسی نے نوک کیا تو جب دروازہ کھولا گیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کو آئے تھے پھر ان کو بلائے کہ آ جائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی پوزیشن میں لے لے ہوئے تھے چادر بھی وہی اڑا ہوا تھا اور اس کے ساتھ بات چیت کر کے اس کا اس کی بات سن کے اس کو بات بتا کے وہ بھی رخصت ہو گئے چلے گئے تھوڑی دیر کے بعد دوبارہ دروازہ کسی نے نوک کیا تو پتہ چلا کہ حضرت عثمان خانی رضی اللہ تعالیٰ کو آ رہے تو دروازے والے کو بتائے کہ تھوڑی دیر سبر کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو کپڑوں کو سیدھا کیا اور اس کا چادر اس کو دے دیا اور اس کو بھی فرمائے کہ عائشہ آپ سم بن جائے اپنی آپ کو ٹھیک کرے کپڑوں شپڑوں کو اور صحیح جگہ پہ بیٹھ جائے اسمان آ رہے ہیں جب اجازت دے دی اندر آ گئے

آپ نے اتنا اہتمام کیوں کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے تمام صحابے میں سے سب سے زیادہ حیادار صحابی وہ حضرت عثمان علی رضی اللہ تعالیٰ کیونکہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کی حیا سے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں تو حضور کیوں حیا نہیں کرے اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئیں تو چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور پریس کریں بل آئیکن کو